मोहतरम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है जो न सिर्फ तिजारती लिहाज से अहम है बल्कि सेहत के हवाले से भी एक मुनफरिद मुकाम रखता है। यहाँ कई तारीखी, सकाफती और तफरीही मुकामात मौजूद हैं। इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में हम कराची के 10 मशहूर सेहती मुकामात का जिक्र करेंगे। तो चलें वीडियो का आगाज करते हैं। नंबर 1, मज़ार कायद। मज़ार कायद कराची में वाक़या पाकिस्तान के बानी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का मकबरा है। ये इमारत एक बुलंद सफेद संगे मरमर से तैयार करदा गुंबद नुमा ढांचा है। मज़ार के अंदर एक मरकजी हाल है जिसके वस्त में कायद आज़म का मकबरा है। मज़ार के चारों अतराफ में खूबसूरत बागात और फवारे बनाए गए हैं जो इसकी खूबसूरती में मजीद इजाफा करते हैं। मज़ार कायद में सिर्फ कायद आज़म ही नहीं बल्कि दीगर अहम कौमी शख्सियात भी मदफून हैं, जिनमें मोहतरमा फातिमा जिन्नाह जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की बहन हैं, लियाकत अली खान जो पाकिस्तान के पहले वजीर आज़म बने। यहाँ आने वाले अफराद को कायद आज़म के इस्तेमाल शुदा एशिया पर मबनी एक छोटा सा म्यूजियम भी दिखाया जाता है जिसमें उनकी कार, लिबास, फर्नीचर वगैरह शामिल हैं। मज़ार कायद पर यौम पाकिस्तान, यौम आज़ादी और यौम वफात कायद आज़म को सरकारी सतह पर तकारीब मुनअक्किद होती हैं। तुलबा, सियाह और आम शहरी बड़ी तादाद में यहाँ आकर अपने कौमी रहनुमा को खिराज अकीदत पेश करते हैं। नंबर 2, क्लिफ्टन बीच कराची। कराची पाकिस्तान का एक मशहूर समुद्री साहिल है जो कराची के इलाके क्लिफ्टन में वाक़या है। यहाँ लोग पिकनिक मनाने, चहल कदमी और खानदानों के साथ वक्त गुजारने आते हैं। साहिल पर घुड़सवारी, ऊंट की सवारी और मोटर बाइक राइड्स में भी दस्तयाब हैं। क्लिफ्टन बीच पर मुकामी स्ट्रीट फूड की दुकानें, चाय वाले और आइसक्रीम फरोश मौजूद होते हैं। समुंदर की लहरों का शोर, नमकीन हवा और रेत पर चलने का एहसास क्लिफ्टन बीच की सबसे बड़ी कशिश है। यहाँ गरूब आफ्ताब का मंजर खास तौर पर काबिले दीद होता है जब सूरज आहिस्ता आहिस्ता समुंदर में छुपता है। एक मसरूफ सूफी बुजुर्ग अब्दुल्ला शाह गाजी का मजार क्लिफ्टन बीच के करीब वाक़या है। नंबर 3, मोहटा पैलेस। कराची के इलाके क्लिफ्टन में वाक़या एक तारीखी और सकाफती विरसा है। मोहटा पैलेस सन 1927 में एक हिंदू मारवाड़ी ताजर ने अपनी गर्मियों की रहायश के लिए तमीर करवाया। क़याम पाकिस्तान के बाद मोहटा खानदान भारत मुंतकिल हो गया और ये इमारत हुकूमत पाकिस्तान के ज़ेरे इस्तेमाल आ गई। 1960 की दहाई में मोहतरमा फातिमा जिन्नाह ने इसे अपनी सियासी सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल किया। मोहटा पैलेस की तामीर में मुगल और राजस्थानी तर्ज तामीर का इम्तजाज नजर आता है। इमारत में 9 गुंबद, 8 कोने वाले मीनार, संगे मरमर की खिड़कियां और नफीस लकड़ी का काम शामिल हैं और एक ज़ेरे ज़मीन गर्म पानी का तालाब मौजूद है। 1995 में हुकूमत सिंध ने इस इमारत को खरीद कर म्यूजियम में तब्दील किया। ये म्यूजियम पाकिस्तान के फनून लतीफ़ा, सकाफत और तारीख की नुमाइशों के लिए वक्फ है। यहाँ मुस्तकिल और आर्जी नुमाइशें मुनअक्किद होती हैं जिनमें मुसव्वरी, खताती, मुजस्मा साजी और दीगर फनून शामिल हैं। नंबर 4, कराची चिड़ियाघर, जिसे कराची ज़ूलॉजिकल गार्डन्स भी कहा जाता है, पाकिस्तान का दूसरा कदीम तरीन और सबसे बड़ा चिड़ियाघर है। ये कराची के इलाके गार्डन ईस्ट में वाक़या है। कराची चिड़ियाघर में तकरीबन 800 से जायद जानवर मौजूद हैं जिनमें 80 से ज्यादा इकसाम के ममालिया, 460 परिंदे और 200 से जायद रेंगने वाले जानवर शामिल हैं। एलिफेंट हाउस चिड़ियाघर का सबसे मशहूर हिस्सा है। यहाँ 65 साला एशियाई हाथी और 2 अफ्रीकी हाथी नूरजहां और मधुबाला को यहाँ लाया गया। यहाँ रिप्टाइल हाउस में 13 इकसाम के सांप और छिपकलियाँ मौजूद हैं। कराची चिड़ियाघर के अहम जानवरों में सफेद शेर, बंगाल टाइगर, शामी भूरा रीछ, जराफा, जेबरा, बब्बर शेर, नील गाय, लामा बंदर, मगरमच्छ, शतर मुर्ग और मुख्तलिफ इकसाम के हरन शामिल हैं। कराची चिड़ियाघर में एक म्यूजियम भी है। यहाँ मुख्तलिफ जानवरों के
حنوط شدہ نمونے، کھالیں، سینگ اور پر وغیرہ نمائش کے لیے رکھے گئے ہیں۔ یہاں کا خوبصورت مغل گارڈن فواروں، موسمی پھولوں اور سبزہ زاروں سے مزین ہے۔ اس زو میں 28 ٹینکوں پر مشتمل ایکویریم ہے، جن میں تقریباً 30 اقسام کی 300 مچھلیاں موجود ہیں۔ یہاں ممتاز بیگم کا کردار بھی ایک منفرد تفریحی مظاہرہ ہے۔ نمبر 5، پاکستان میری ٹائم میوزیم۔ کراچی کے علاقے کلفٹن میں واقع ایک وسیع اور جدید بحری عجائب گھر ہے، جو پاکستان کی بحری تاریخ، نیوی کی خدمات اور سمندری ورثے کو محفوظ رکھنے اور عوام تک پہنچانے کے لیے 1997 میں کھول دیا گیا۔ یہ میوزیم 28 ایکڑ رقبے پر محیط ہے۔ میوزیم کی عمارت 3 منزلوں پر مشتمل ہے، جس میں 9 گیلریاں اور 11 نمائشیں شامل ہیں۔ یہاں پرانی بحری اشیاء، پینٹنگز، ڈائیوراماز اور مررز کے ذریعے پاکستان کے بحری ورثے اور نیوی کی کامیابیوں کو پیش کیا گیا ہے۔ میوزیم کے احاطے میں ایک مصنوعی جھیل اور ایک روایتی لائٹ ہاؤس کی نقل بھی موجود ہے۔ میوزیم میں ایک لائبریری بھی ہے۔ نمبر 6، ڈولمن مال کلفٹن۔ کراچی کا ایک نمایاں اور جدید شاپنگ مال ہے، جو شہر کے پوش علاقے کلفٹن کے ساحل پر واقع ہے۔ یہ مال نہ صرف خریداری کے لیے بہترین مقام ہے، بلکہ تفریح، کھانے اور خاندانی وقت گزارنے کے لیے بھی ایک مثالی جگہ ہے۔ مال میں 130 سے زائد مقامی اور بین الاقوامی برانڈز کی دکانیں موجود ہیں۔ ڈولمن مال کا فوڈ کورٹ 1200 افراد کی گنجائش رکھتا ہے، جہاں مختلف قسم کے کھانے دستیاب ہیں۔ فاسٹ فوڈز، پاکستانی، اطالوی، چائنیز اور دیگر بین الاقوامی کھانے۔ اس کے علاوہ مال میں کئی کیفے اور ریسٹوران بھی موجود ہیں۔ خاندانوں اور بچوں کے لیے مال میں تفریحی مراکز موجود ہیں۔ یہاں مختلف قسم کے جھولے، گیمز اور دیگر تفریحی سرگرمیاں دستیاب ہیں۔ نمبر 7، فرائر ہال کراچی ایک تاریخی اور ثقافتی ورثہ ہے، جو نہ صرف اپنی شاندار فن تعمیر بلکہ ادبی، علمی اور ثقافتی سرگرمیوں کے لیے بھی مشہور ہے۔ یہ عمارت 1865 میں مکمل ہوئی اور آج بھی کراچی کی پہچان سمجھی جاتی ہے۔ یہ ہال وینیٹین گوتھک طرز تعمیر کا شاہکار ہے، جس میں برطانوی اور مقامی فن تعمیر کے عناصر کا امتزاج ہے۔ اس میں نوکدار محرابیں، بلند چھتیں، رنگین شیشے کی کھڑکیاں اور خوبصورت نقش و نگار شامل ہیں۔ فرائر ہال میں واقع لیاقت نیشنل لائبریری کراچی کی بڑی لائبریریوں میں سے ایک ہے، جس میں 70,000 سے زائد کتابیں اور نایاب مخطوطات موجود ہیں۔ ہال کے ارد گرد کا علاقہ باغ جناح کہلاتا ہے۔ یہ 15 ایکڑ پر مشتمل سرسبز و شاداب پارک ہے۔ فرائر ہال میں باقاعدگی سے کتاب میلوں، آرٹ نمائشوں، موسیقی کے کنسرٹس اور ادبی محفلوں کا انعقاد ہوتا ہے۔ یہ کراچی بنالے جیسے بڑے ثقافتی ایونٹس کا بھی میزبان رہا ہے۔ نمبر 8، ہاکس بے اور سن سٹ پوائنٹ کراچی۔ یہ کراچی کے 2 معروف ساحلی مقامات ہیں۔ ہاکس بے کراچی کے جنوب مغرب میں تقریباً 20 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ یہ ساحل اپنی صاف ستھری ریت اور نیلے پانی کے لیے مشہور ہے۔ یہاں آپ اونٹ اور گھوڑے کی سواری، تیراکی اور کشتی رانی سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ ہاکس بے خاندانوں کے لیے ایک مثالی مقام ہے۔ یہاں مختلف ہٹس کرائے پر دستیاب ہیں، جو آپ کو آرام دہ ماحول فراہم کرتی ہیں۔ سن سٹی پوائنٹ کراچی میں غروب آفتاب کے حسین مناظر دیکھنے کے لیے مشہور مقامات میں سے ایک ہے۔ ان معروف مقامات میں سی ویو، یہ کراچی کا سب سے معروف ساحل ہے، جہاں سے غروب آفتاب کا منظر دیکھنا ایک خاص تجربہ ہوتا ہے۔ چائنا پورٹ اور سولیس بیچ ہٹ، ان مقامات پر بھی آپ غروب آفتاب کے دلکش مناظر کے ساتھ ساتھ آرام دہ ماحول کا بھی لطف اٹھا سکتے ہیں۔ نمبر 9، باغ ابن قاسم کراچی کا سب سے بڑا شہری پارک ہے، جو 130 ایکڑ رقبے پر پھیلا ہوا ہے اور کلفٹن کے ساحلی علاقے میں واقع ہے۔ اس باغ میں بہت سے تاریخی مقامات موجود ہیں اور ایک وسیع گلاب کا باغ موجود ہے۔ کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن نے پارک میں ایک جدید جاگنگ، واکنگ
سکیئنگ اور سائیکلنگ ٹریک تعمیر کیا جس میں خواتین کے لیے ہفتے میں 2 دن مخصوص کیے گئے ہیں۔ باغ ابن قاسم نہ صرف کراچی کے شہریوں کے لیے تفریح کا مرکز ہے، یہ مختلف ثقافتی اور تفریحی تقریبات کا بھی انعقاد کرتا ہے۔ نمبر 10 الادین پارک۔ کراچی میں امیوزمنٹ اور تھیم پارک کی کمی نہیں ہے، ان میں سے ایک بڑا نام الادین پارک کا ہے۔ الادین پارک میں 40 سے زائد مختلف اقسام کے جھولے موجود ہیں جس سے وہاں جانے والے افراد محظوظ ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی وہاں پر مختلف اقسام کی گیمز اور انڈور گیمز بھی موجود ہیں۔ یہ ایک وسیع رقبے پر پھیلا ہوا ہے اور کراچی کے بڑے امیوزمنٹ پارک میں اس کا شمار ہوتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس لیے ویڈیو کو لائک کریں اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری ایسے ہی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔